اور اس لیے اللہ رب العزت قرآن مجید میں فرماتے ہیں، یوم یفر المرء من اخیه و امه و ابیه و صاحبته و بنیه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. اس دن تو بھائی بھائی سے بھاگ جائے گا، وہ امی ہی و ابی، والدین کو انسان چھوڑ دے گا، وہ صاحبتی ہی و بنی، اپنی بیوی سے بھاگ جائے گا، اپنے بیٹوں کا انکار کر دے گا. ہر شخص کو اپنی ہی پڑی ہوگی، کوئی کسی کے لیے نہ سوچ پائے گا. بلکہ قرآن مجید میں اللہ رب العزت دوسری جگہ فرماتے ہیں، یبصرونہم یود المجرم لو یفتدی من عذاب یومئذ ببنی وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم قیامت کو جب مجرم کو جہنم نظر آئے گی، یود المجرم لو یفتدی من عذاب یومئذ ببنی، وہ کہے گا اے اللہ میرے بچوں کو جلا دے، مجھے چھوڑ دے، وصاحبتی واخی، اے اللہ میری بیوی کو جلا دے مجھے چھوڑ دے، میرے بھائیوں کو جلا دے مجھے چھوڑ دے، وفصیلتی التی تؤوی، میرے خاندان کو جلا دے جس کی طرف میں دوڑ دوڑ کے جاتا تھا، مجھے چھوڑ دے. وَمَن فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا ثُمَّ يُنْجِي، میرے مالک اگر تو راضی نہیں ہو رہا تو ساری دنیا کو جلا دے، مجھے چھوڑ دے. لیکن اللہ رب العزت قرآن مجید میں کیا فرماتے ہیں، كَلَّا إِنَّهَا لَظَى نَزَّاعَةً لِلشَّوَى للشوى تدعو من أدبر وتولى. ہرگز نہیں، یہ تو چنگاڑنے والی آگ ہے، انسان کی چمڑی ادھیڑ دینے والی آگ ہے، اور یہ آگ پکارے گی اس شخص کو، بلائے گی، من أدبر وتولى، جس نے اسے منہ پھیر لیا اور جس نے پسے پشت ڈال دیا اس کی تعلیمات کو. اللہ رب العزت ہمیں اس قرآن کو نعمت سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے.